حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے، حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے، سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے، میں صرف دے کو، میں صرف دے کھلوں ایک بار صبح تیبہ کو، بلا سے پھر شام ہو جائے، حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے، حضور جو سن لے تو بات بن جائے، حضور آپ جو سن لے تو بات بن جو کہہ دے تو کام ہو جائے، حضور آپ جو چاہے تو کچھ نہیں مشکل، سمٹ کے فاصلہ یہ چند گام ہو جائے، حضور ایسا کوئی انتظام ہو